बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। आपको पता है कि मैं रोज़ाना एग्री इकॉनमी पे एक वीलॉग करता हूँ, जहाँ ज़राअत ज़रूरी है, ज़राअत से पहले ज़मीन भी ज़रूरी है। जहाँ किसानों के काश्तकारी के वादे से मसाइल हैं, वहाँ पर ज़मींदारों के, देहातियों के और शहरों में बसने वाले लोगों के जायदाद से मुताल्लिक या प्लाटों की खरीदो फरोख्त के मुताल्लिक प्रॉपर्टीज़ के बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं। इन इश्यूज के हवाले से पंजाब हुकूमत, खासकर जो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू और पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी है, वो बहुत ज्यादा काम कर रहे हैं। असल मसला ये है कि दुनिया की तरह हमें हर चीज की जो बस्ते हैं, जो फाइलें हैं, उनसे निकलकर डिजिटाइजेशन और कंप्यूटराइजेशन की तरफ जाना पड़ेगा। ये काम पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी कर रही है। आज मैं आपको तीन चार इंतहाई अहम पॉइंट, जिनमें सबसे पहले ये है कि अब एक अराजी मुआविन मुतारफ करवाया जा रहा है, जो आपके शहर में, आपके गांव में, आपके मोहल्ले में बैठकर आपको फर्द जारी करेगा और साथ साथ वो आपको आपके इंतकालात का इंदराज भी करेगा। मतलब तमाम सर्विसेज जो पटवारी दे रहा है वो अराजी मुआविन देगा। वो कौन कौन सी सर्विसेज हैं, इस पर बात करेंगे। एक ग्रीन प्रॉपर्टीज सर्टिफिकेट मुतारिफ करवाया गया है। ये सर्टिफिकेट क्या है, इसका किसानों को, जमींदारों को क्या फायदा होगा, जमीन के खरीदार फिरोख्त के कुनिंदा के लिए कितना अहम है। उसके अलावा एक प्रॉपर्टीज ट्रांसफर सर्टिफिकेट, ये जो हाउसिंग सोसाइटीज है वहां पर लागू होता है। ये क्या है, इस पर बात करेंगे। उसके अलावा इमूवेबल प्रॉपर्टीज, जो प्रोटेक्शन ऑफ इमूवेबल प्रॉपर्टीज ऑर्डिनेंस है, उसमें बहुत ज्यादा अबहाम है। वो क्या है, कहाँ कहाँ पे खामियां पाई जा रही हैं, कानून के बावजूद लोगों को कहाँ कहाँ मुश्किलात का सामना है, इस पर बात करेंगे। और एक वन क्लिक सर्विस जो है वो मुतारिफ करवाई जा रही है, वो क्या है। और उसके साथ साथ जो ओवरसीज पाकिस्तानी हैं उनको जायदाद से मुतालिक फराहमी के लिए भी जो सर्विसेज फराहम की जा रही हैं वो क्या है। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं अराजी मुआविन की। पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी की जानिब से अराजी मुआविन की सर्विसेज जो है वो मुतारिफ करवाई जा रही हैं। तकरीबन इस वक्त जो है वो 25 से ज्यादा इजला जो है वहां पर अराजी मुआविन की सर्विसेज शुरू कर दी गई हैं। कोई भी प्राइवेट शख्स जो मैट्रिक जिसकी तालीम है वो अराजी मुआविन के लिए अप्लाई कर सकता है। इब्तदाई तौर पर उसे जो है वो 20,000 रुपये एडवांस में जमा करवाने पड़ेंगे, जो उसके अकाउंट में होंगे, और जब वो ट्रांजेक्शन करता जाएगा तो वो पैसे डिडक्ट होते जाएंगे। मतलब पैसे आपको एडवांस में जमा करवाने। मैट्रिक तालीम जो है वो अराजी मुआविन के लिए होना जरूरी है। और ये लोग जो हैं, ये अराजी मुआविन जो है, ये आपके घर, आपके गली मोहल्ले, आपके गांव में, शहर में बैठकर आपको जायदाद से मुतालिक जो तमाम चीजें हैं, जिसमें फर्द है, फर्द बै भी, फर्द बराए रिकॉर्ड भी, तमाम किस्म की, अगर आपने कहीं से कर्ज लेना है, जमीन बेचनी है, जाती रिकॉर्ड की फर्द चाहिए, तमाम फर्दें ये जारी करने का इसके पास अख्तियार होगा। उसके अलावा ये आपके इंतकालात जो है वो उनका इंदराज कर सकेगा। आपको पता है कि पटवारी पटवारी जो है वो भी सिर्फ इंतकालात का इंदराज करता है, जो पास करना होता है वो तहसीलदार का अख्तियार होता है। तो सेम इसी तरह अराजी मुआविन भी इंतकालात का इंदराज कर सकेगा, शहरों में आपकी जमीन की रजिस्ट्री कर सकेगा। और जब आपको इंतकाल पास करवाना है तो आपको वो दर्जशुदा इंतकाल लेकर अराजी रिकॉर्ड सेंटर पर ADLR के पास या आपको तहसीलदार के पास जाना पड़ेगा, ताकि आपका इंतकाल जो है वो पास हो जाए। जबकि इनिशियल इंदराज वाला मामला जो है वो आपका ये अराजी मुआविन कर देगा। ये अराजी मुआविन का थीम है कि ये आपको घर के करीब, घर की दहलीज पर आपको सर्विसेज फराहम करेगा। और आपके जहन में जो एक पटवारीज़म एक कल्चर है, वो कल्चर खत्म होगा। तो यकीनन ये कंसेप्ट जो है, आप सिंपल एक दुकानदार के पास जाएंगे जिसके पास ये अथॉरिटी है, जिसको पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी ने ये अथॉरिटी, ये पेन वगैरह दिया हुआ है, तो वो उसके पास जाएंगे और वो आपको फर्द भी निकाल देगा। मतलब सिंपल यही है कि दुकान पर जाएं, पैसे दें और सौदा खरीद के आ जाएं। दूसरे नंबर पे मैं आपको स्टाम्प पेपर की खरीदारी के वाले से बताना चाह रहा था कि स्टाम्प पेपर पर आपको पता है कि अब अगर किसी ने स्टाम्प पेपर निकलवाना है जमीन की खरीदारी के लिए या फिरोख्त के लिए, तो उसके नाम पर एक सिम होना लाजिम है, क्योंकि जो OTP, जो वन टाइम पासवर्ड है, वो आपके उस रजिस्टर्ड सिम पर आना। अगर आपके पास
نام پر رجسٹرڈ سم نہیں ہے تو آپ اسٹامپ بھی نہیں نکلوا سکتے اور آپ کوئی اور ٹرانزیکشن بھی نہیں کر سکتے۔ اس سے بھی کوشش کی گئی ہے کہ فراڈ کی روک تھام ہو سکے، وہی بندہ جو ذمہ دار بندہ ہے اس کے نام پر ایک او ٹی پی آئے، وہی اسٹامپ اسی کے نام پر جاری ہو اور کچھ نہ کچھ شفافیت جو ہے اس کو مد نظر رکھا جا سکے۔ ہر بندہ جو ہے وہ اب اسٹامپ نہیں نکلوا سکتا۔ اس کے علاوہ گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ، یہ بڑی اچھی چیز آئی ہے، وہ یہ ہے کہ جن لوگوں کی زمینیں ہیں اور وہ بیچنا چاہتے ہیں، خریدار کہتا ہے کہ آپ مجھے نا ایک ایسا لیٹر دیں جس میں یہ کلیئر ہو کہ آپ کی زمین پر نہ تو کوئی قانون مقدمہ بازی ہے، کوئی لیٹیگیشن نہیں، اور ساتھ وہ کہتا ہے کہ کسی نے غیر قانونی طور پر قبضہ بھی نہیں کر رکھا، یہ زمین ہر لحاظ سے کلیئر ہے، صاف ستھری ہے اور آپ اس کو بیچنا چاہتے ہیں تو میں خرید لیتا ہوں، لیکن مجھے کوئی ایویڈنس دیں۔ اس کے لیے گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کا اجرا جو ہے وہ کیا جا رہا ہے، جو ایک بندہ جائے گا وہ اپنی زمین کی گرین پراپرٹی سرٹیفکیٹ کے لیے راجی ریکارڈ سینٹر پر درخواست دے گا، اس کی فیس نارمل فرد سے تھوڑی زیادہ ہوگی اور اس کے ساتھ ساتھ یہ دیکھا جائے گا کہ اس کی میپنگ ہوگی، جیوگرافیکلی میپنگ ہوگی اور تمام جو چیزیں ہیں وہ دیکھی جائیں گی، ہر چیز کا باقاعدہ ریکارڈ تیار کر کے وہ اس بندے کے ہاتھ میں دیا جائے گا اور وہ خریدار کو جا کے کہے گا کہ جی یہ دیکھ لیں، یہ سرکار کا ڈاکومنٹ ہے اور میری زمین جو ہے یہ بالکل کلیئر، صاف اور شفاف ہے۔ ابتدائی طور پر یہ کام سیالکوٹ سے شروع کیا گیا، اس کے علاوہ کچھ اور 2-3 اضلاع وہاں پر کیا جا رہا ہے۔ تجربے کے طور پر یہ شروع کرنے کے بعد اس کو پورے پنجاب میں جو ہے وہ لاگو کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ پراپرٹی ٹرانسفر سرٹیفکیٹ کا ایک بڑا اچھا جو ہے وہ قانون وہ لایا گئی، ایک سروس لائی گئی ہے۔ اس میں یہ ہے کہ جو آپ کی ہاؤسنگ سوسائٹیز ہیں ان کو جو ہے وہ سب رجسٹرار کا اختیار دے دیا گیا ہے۔ پہلے آپ جاتے تھے، آپ کو ایک فائل، ایک سادہ کاغذ دے دیا جاتا تھا کہ جی یہ آپ کا پلاٹ نمبر ہے، فلاں بلاک میں ہے، بعد میں آپ کو پتہ چلتا تھا کہ یہ تو 2-3 اور لوگوں کو بھی بیچا جا چکا ہے۔ تو اب یہ جو اختیار سب رجسٹرار کا ہاؤسنگ سوسائٹی کو دیا گیا، اس کے انتظامیہ کے ایک بندے کو یہ اختیار دیا گیا ہے، تو وہ یہ کرے گا کہ آپ کی جو زمین ہے اس کا موقع پر آپ کو انتقال کر کے دے گا۔ یہ بھی ایک بڑی اچھی چیز ہے کہ لوگوں کے جو پلاٹوں میں غبن ہوتے ہیں، جو 2 نمبری ہوتی ہیں، ان کی روک تھام ہو سکے گی۔ آخر میں آپ کو بتا دوں کہ جو اموویبل پروٹیکشن آف اموویبل پراپرٹیز آرڈیننس ہے اس کے حوالے سے کچھ ایشوز لوگوں کو آ رہے ہیں، وہ یہ ہیں کہ کچھ ذرائع یہ بتا رہے ہیں کہ جو نیچے پراپرٹی یا لینڈ ریکارڈ والے ہیں وہ صاف اور شفاف جو ریکارڈ ہے وہ پیش نہیں کر رہا ہے۔ مثلا کسی کی زمین ہے، اس نے ڈی سی کو درخواست دی ہے، تو ڈی سی صاحب جو ہے وہ یقیناً ریکارڈ جو ہے وہ نیچے پٹواری سے منگوائیں گے کہ جہاں جی بتائیں یہ واقعی جس بندے نے درخواست دی ہے اس زمین کا مالک ہے یا نہیں ہے، یا کسی نے غیر قانونی قبضہ کر رکھا ہے یا نہیں، یہ ایویڈنس تو پٹواری نے فراہم کرنا ہے یا راجی ریکارڈ سینٹر کا جو عملہ اس نے فراہم کرنا ہے۔ اب ذرا یہ کہہ رہے ہیں کہ وہاں پر کچھ مسائل آ رہے ہیں کہ کچھ علاقوں میں پٹواریوں نے نیچے ساز باز ہو کر پیسے لے کر غلط ریکارڈ بھی ڈی سی آفس کو فراہم کیے ہیں، جبکہ اس والے سے جب پنجاب لینڈ ریکارڈ اتھارٹی کے حکام سے بات ہوئی تو وہ یہ کہتے ہیں کہ ہر چیز آج کل آن لائن ہے، اس میں فراڈ کے چانسز جو ہیں وہ بہت کم ہیں۔ تو ایک یہ پہلو کہ اگر کوئی ایسی چیز رکھی جائے کہ اگر کوئی پٹواری کہیں سے ساز باز ہو کر کوئی غلط ریکارڈ ڈی سی کو فراہم کرتا ہے، اس کی دوبارہ چھان بین ہوتی ہے، یہ ثابت ہو جاتا ہے، تو اس پٹواری کو، حکومت کو چاہیے کہ باقاعدہ طور پر اس کے لیے 20,000 رکھے، جہاں غلط درخواست دینے پر 3 لاکھ کا فائن رکھا گیا ہے، وہاں پر اگر پٹواری غلط ریکارڈ فراہم کرے تو اس کی بھی ڈسمسل یا سسپینشن جو ہے اس طرح کی سزا اس کے لیے بھی ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ ایک ون گو سروس جو ہے وہ شروع کی جا رہی ہے کہ آپ کو جو ایک کاؤنٹر سے دوسرے پہ تیسرے پہ جانا پڑتا ہے وہ نہ ہو، آپ کسی راجی ریکارڈ سینٹر یا کسی پٹواری کے پاس یا کسی ایک جگہ پہ جائیں، وہاں پر آپ کی زمین کے متعلق تمام جو چیزیں ہیں ایک ہی بندہ جو بیٹھا ہوگا وہاں پر وہ ساری سروسز آپ کو فراہم کرے۔ تو یہ ایک اچھی سروس شروع کرنے جا رہے ہیں۔ اور آخر میں بات یہ ہے کہ جو اوورسیز پاکستانیز ہیں ان کے لیے اچھی سروس شروع کی گئی ہے کہ وہ اپنے جہاں بیٹھے ہیں وہاں پر فرد نکلوا سکتے ہیں، وہاں پر اپنی زمین کی گرداوری چیک کر سکتے ہیں، اپنی زمین پر قبضے کے معاملات دیکھ سکتے ہیں۔ یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کو یہ سروسز فراہم کی گئی ہیں، جو پاور آف اٹارنی تھی وہ ختم کی گئی ہے، تو اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کافی اچھا کام کیا گیا ہے۔ یہ تمام چیزیں آپ تک پہنچانی تھیں، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔